सियालकोट डस्का रोड पर खौफनाक हादसा। तेज रफ्तार कार बेकाबू होकर सड़क किनारे खड़ी ट्रैक्टर ट्रॉली से टकरा गई। हादसे में 2 बच्चों समेत 5 अफराद जाँ बहक और 1 जख्मी हो गया। लवाहिकीन के मुताबिक गाड़ी में एक फैमिली के मेंबरान और 2 दोस्त सवार थे और सालगिरह की तकरीब से वापस आ रहे थे। वज़ारत इत्तलात और नशरियात ने वादी तीरा को फौज के अहकामात पर खाली कराने की बेबुनियाद खबरों की तरदीद कर दी। कहा कि हुकूमत ने इन गुमराहकुन खबरों का नोटिस ले लिया। बेबुनियाद खबर पर दावा किया गया कि वादी तीरा को फौज के अहकामात पर खाली करवाया जा रहा। ये दावे बेबुनियाद, बदनीयती पर मबनी और मखसूस मकासद के तहत किए जा रहे। हुकूमत या मुसल्लह अफवाज ने वादी तीरा को खाली कराने का कोई हुक्म जारी नहीं किया। सिक्योरिटी इदारों के खिलाफ गलत मालूमात देना ज़ाती और सियासी मफादात का हसूल है। कानून नाफिज करने वाले इदारे सिर्फ दहशतगर्द अनासर के खिलाफ इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन कर रहे हैं। इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन में पुरअमन शहरियों की जिंदगी के मुतासर ना होने का मुकम्मल ख्याल रखा जाता है। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत के रिलीफ, बहाली और आबादकारी के महकमे ने नोटिफिकेशन जारी किया, जिसके तहत 4 अरब रुपए की रकम जारी की गई। ये रकम वादी तीरा के बाज़ इलाकों से रज़ाकाराना तौर पर आबादी की नक्ल हरकत के पेश नज़र रखी गई। ICC का दोहरा मेयार, बांग्लादेश को T20 वर्ल्ड कप से बाहर कर दिया। इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल के बांग्लादेश की जगह स्कॉटलैंड को वर्ल्ड कप में शामिल करने का बाज़ाब्ता ऐलान। ICC के एलानी के मुताबिक स्कॉटलैंड को इंग्लैंड, इटली, नेपाल और वेस्ट इंडीज के साथ ग्रुप C में शामिल किया गया। T20 वर्ल्ड कप 7 फरवरी से भारत और श्रीलंका में शेड्यूल। बांग्लादेश ने सिक्योरिटी खदशात के बायस भारत में खेलने से इनकार किया। बांग्लादेश ने अपने मैचेस भारत से बाहर मुंतकिल करने का मुतालबा किया था। बांग्लादेश को T20 वर्ल्ड कप से निकालकर नाइंसाफी की गई। पाकिस्तानी टीम T20 टीम वर्ल्ड कप में शिरकत करेगी या बॉयकॉट, फैसला हुकूमत का होगा। चेयरमैन PCB मोहसिन नकवी की मीडिया से बातचीत, कहते हैं बांग्लादेश को वर्ल्ड कप में शामिल किया जाना चाहिए। ICC के इजलास में कहा था दोहरा मेयार नहीं होना चाहिए। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ मुल्क से बाहर हैं, वापस आएंगे तो फैसला करेंगे। मजीद कहा कि वादी सूद में क्रिकेट स्टेडियम की तामीर के लिए काम जारी है। लाहौर के इलाके गुलबर्ग में एक होटल में आग लग गई। 3 अफराद जाँ बहक, 5 जख्मी, 2 की हालत तशवीशनाक। 3 अफराद धुएं से मुतासर हुए। रेस्क्यू काम के मुताबिक जाँ बहक अफराद की शनाख्त इमरान, शहरियार और रियाज के नामों से हुई। आग होटल के बेसमेंट में सिलेंडर या बॉयलर फटने से हुई। आग लगने के वक्त होटल में निजी कॉलेज की तकरीब जारी थी। 100 से ज़ायद तलबा तकरीब में शरीक थे। आग बुझा दी गई। 180 अफराद को रेस्क्यू किया गया। सानह गुल प्लाजा में तफ्तीश में किसी से ना इंसाफी होगी, ना कोई गुनहगार बचेगा। लापता अफराद को भी जल्द तलाश कर लेंगे। डिप्टी कमिश्नर साउथ की SSP सिटी के साथ मीडिया से बातचीत, कहा कि तकनीकी वजूहात की बिना पर सर्च ऑपरेशन मुकम्मल नहीं कर पा रहे। दूसरी जानिब गुल प्लाजा में आग लगने का वाक़या, सरकार की मुद्दत में मुकदमा दर्ज। मुकदमे में गफलत और लापरवाही बरतने की दफात शामिल। इमारत में हिफाजती इक़दामात नहीं किए गए। कई दरवाजे बंद थे, जिससे सूरत हाल खराब हुई। टेक्निकल और तहकीकाती टीम का गुल प्लाजा के मुआयना। गुल प्लाजा के मलबे में वक्फे से आग भड़कने का सिलसिला जारी। इमारत में सर्चिंग का अमल तकरीबन मुकम्मल। 90% हिस्सा क्लियर। जाँ बहक अफराद की तादाद 71 हो गई। 82 अफराद लापता। DNA के जरिए मजीद 2 लाशों की शनाख्त, तादाद 24 हो गई। DNA की मदद से मोहम्मद अतहर और मोहम्मद शीज की लाशों की शनाख्त हुई। दूसरी जानिब मलबे से कुरान मजीद का नुस्खा और लोहे कुरानी को निकाल लिया गया, जो आग से मुकम्मल महफूज रहे। कराची में एक ही दिन में 2 फैक्ट्रियों में आग लगने के वाक़यात। दाबीजी में घोड़ा पंप के करीब ऑयल फैक्ट्री में आग लग गई। फैक्ट्री की इमारत मुनहदिम, फैक्ट्री में मौजूद सामान और मशीनरी मुकम्मल तौर पर तबाह। मलबा हटाने का अमल शुरू कर लिया गया। दूसरी जानिब नाजिबाबाद में गत्ते की फैक्ट्री में लगी आग पर काबू पा लिया गया। फायर ब्रिगेड ने कई गाड़ियों की मदद से आग पर काबू पाया। कूलिंग का अमल जारी। आग लगने से कोई जानी नुकसान नहीं हुआ। सानह गुल प्लाजा MQM का सिंध हुकूमत पर संगीन गफलत का इल्जाम।
فاروق ستار کی پریس کانفرنس، کہا کہ وزیر اعلیٰ سوالات کے جوابات دینے کے بجائے لوگوں کو گمراہ کر رہے ہیں۔ میئر کراچی 23 گھنٹے بعد گل پلازا پہنچے۔ سوال یہ ہے کہ فائر اسٹیشن نئے بنے، کتنی گاڑیاں خراب ہیں؟ گل پلازا میں سب کچھ جل گیا، لاشیں ہی ورثاء کے حوالے کر دیں۔ اسمبلی کے فلور پر عوام کو گمراہ کیا جا رہا، جن پر غفلت کا الزام ہے وہی تحقیقات کر رہے ہیں۔ فاروق ستار نے سانحہ گل پلازا کے حوالے سے حقائق کو مسخ نہیں کر سکتے۔ گل پلازا کی لیز اور قانون شکنی میں فاروق ستار کا بطور میئر کردار رہا۔ سینئر وزیر صحت شرجیل انعام میمن کہتے ہیں کہ قانون شکنی میں جماعت اسلامی کے ناظمین کا بھی کردار ہے۔ یہ تمام غیر قانونی اقدامات 18ویں ترمیم سے پہلے کیے گئے تھے۔ فاروق ستار خود کو بری الذمہ قرار دینے کے لیے کوشاں ہیں۔ شارٹ سرکٹ، آگ اور کرنٹ لگنے کے واقعات کے سدباب کے لیے پنجاب میں ماسٹر پلان تیار۔ پہلے مرحلے میں لاہور کو بجلی کے لٹکتے بے ہنگم اور خطرناک تاروں سے نجات دلائی جائے گی۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کہتی ہے کہ بارش کے دوران بجلی کے تار حادثات کا موجب بن رہے ہیں۔ وزیر اعلیٰ کا ہاؤسنگ اسکیموں میں انڈر گراؤنڈ وائرنگ لازم قرار دینے کا اصولی فیصلہ۔ شہر چلانا صوبے کا کام ہے، وفاق کا نہیں۔ عوام پاکستان پارٹی کے کنویر شاہد خاقان عباسی کی پریس کانفرنس، کہا کہ پیسوں کی منصفانہ تقسیم صوبوں کی ذمہ داری ہے۔ آئینی ترامیم اجلت میں نہیں، ایوان میں بحث کے بعد ہوتی ہے۔ غزہ بوجھ پر بھی اجلت سے کام لیا گیا۔ پاکستان کو فلسطینیوں کا ساتھ دینا ہوگا۔ سابق وزیر اعظم نے گل پلازا کی مخدوش عمارت کا بھی جائزہ لیا۔ وزیر دفاع خواجہ آصف کہتے ہیں 18ویں ترمیم کے تحت صوبوں کو اختیارات دیے گئے، صوبوں نے اختیارات نچلی سطح تک منتقل نہیں کیے۔ 18ویں ترمیم کا اہم جزو بلدیاتی انتخابات کا انعقاد تھا۔ پاکستان میں ہر دور میں انتخابات متنازع بنتے رہے، مؤثر طریقے سے بلدیاتی نظام کو نافذ نہیں کر سکے۔ اداروں کو تحصیل سطح پر مالی اختیارات دیے جائیں۔ مری میں برف باری رکنے کے بعد شدید سردی کی لہر برقرار۔ گلیات کی بالائی چوٹیوں پر 1.5 فٹ برف پڑ چکی، بیشتر سڑکیں بند۔ نتھیا گلی، ایوبیہ، ٹھنڈیانی میں بھی برف باری سے موسم شدید سرد۔ برف باری کے باعث شہری گھروں میں محصور مری میں جانے والے انٹری پوائنٹس جزوی طور پر کھول دیے گئے۔ ہیوی مشینری کے ذریعے سڑکوں کو کلیئر کرنے کا کام جاری۔ مانسیرا کے علاقے اوگی میں پہاڑی پر پھنسے سیاح کے لیے ریسکیو آپریشن۔ سوات، چترال، دیر اور شانگلہ میں بجلی کی بحالی کا کام جاری۔ آزاد کشمیر میں بارش اور برف باری کا سلسلہ رک گیا۔ برف باری سے کئی علاقوں کے رابطہ سڑکیں بند، انتظامیہ کی طرف سے سڑکیں کھولنے کا کام جاری۔ راولہ کوٹ میں بھی 2 روز سے جاری برف باری کا سلسلہ تھم چکا۔ بجلی اور موبائل سروس کی بندش کے باعث مکینوں کو مشکلات کا سامنا۔ NHA حکام کے مطابق ملک کے مختلف حصوں میں برف کی وجہ سے بند کی گئی شاہراہیں کھول دی گئی، باقی پر کام جاری ہے۔ ملک بھر میں شدید سردی کی لہر۔ اسکردو میں پارہ -17 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ گلگت میں -11، کوئٹہ میں -4، مظفر آباد میں -2 ریکارڈ۔ خیبر پختونخوا میں منگل تک مزید بارش اور برف باری کا امکان۔ PDMA کی انتظامیہ کو پیشگی اقدامات کی ہدایت۔ چترال، دیر، سوات، شانگلہ، کوہستان، پشاور، کوہاٹ، مردان، نوشہرہ میں بادل برسیں گے۔ بالائی علاقوں میں چند مقامات پر شدید برف باری متوقع۔ برف باری سے متاثرہ علاقوں میں پاک فوج کا ریسکیو اینڈ ریلیف آپریشن۔ جوان برف باری میں پھنسے افراد کو محفوظ بنانے کے لیے کوشاں۔ بچوں، بزرگوں اور خواتین کی محفوظ مقامات پر منتقلی۔ ریسکیو کیے گئے افراد کو خوراک، طبی امداد اور گرم کملوں کی فراہمی۔ کالا محمد کرم تیرہ میں پھنسے سیاحوں کے لیے پاک فوج کی امدادی سرگرمیاں۔ پاک فوج کے جوان شہریوں کو ریسکیو کرنے میں مصروف۔ متنازع ٹویٹ کیس۔ ایمان نظاری اور ہادی علی چٹھا کو 17 سال قید، دونوں کو مجموعی طور پر 3 کروڑ 60 لاکھ روپے جرمانہ بھی کر دیا گیا۔ ایڈیشنل سیشن جج افضل مجوکا نے تحریری فیصلہ جاری کیا۔
ایمان مزاری اور ہادی چٹھا کو پیکا سیکشن 11 میں بری کر دیا گیا تھا۔ فیصلہ سنائے جانے کے موقع پر ملزموں کا کوئی وکیل عدالت میں موجود نہیں تھا۔ پہلے سماعت کے موقع پر دونوں ملزموں کو ویڈیو لنک پر پیش کیا گیا۔ لاہور میں پالتو شیر کے حملے میں زخمی بچے کا بازو کاٹنا پڑا۔ شیر کے حملے سے زخمی بچہ گنگارام ہسپتال میں زیر علاج۔ 5 رکنی میڈیکل بورڈ تشکیل۔ بچہ سبزہ زار میں پالتو شیر کے حملے میں زخمی ہوا۔ پولیس نے واقعے میں ملوث ملزموں کو گرفتار کر لیا۔